يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. تقبل الله منا ومنكم عيدا مبارك علينا وعليكم. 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 السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آسان دین چینل کے محترم ناظرین و سامعین، تقبل اللہ منا ومنکم، عید الفطر کی دل کی گہرائیوں سے بہت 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 مبارکبادیاں قبول فرمائیں. اللہ تبارک تعالی ایسی خوشیوں کے دن اور راتیں ہمیں اپنی زندگی میں بار بار نصیب فرمائیں. ماہ مبارک کی سعادتوں سے اللہ پاک ہمیں بار بار بہرہور فرمائیں، آمین. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.